बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम आखिर क्यों के साथ में हूँ कायम एहतशाम। नाज़रीन, हुकूमत जो है वो हर 15 दिन बाद, एक हफ़्ते बाद जो है वो एक ऐसी लहर महंगाई की आवाम पर छोड़ती है जिससे जो है जो तबका, जो गरीब तबका महंगाई में पिस रहा है वो मज़ीद पिस के रह जाता है। यहाँ पर जो काम है, यहाँ पर जो कारोबार हैं वो लोगों के बेहतर तरीके से नहीं हो पा रहे, सिर्फ़ इस वजह से कि हुकूमत की तरफ से जो है वो मसलसल अंदाज में जो है वो पेट्रोल की कीमत बढ़ा दी जाती है, गैस की कीमत बढ़ा दी जाती है, बिजली की कीमत बढ़ा दी जाती है, जिससे जो है वो कारोबार पर इसके बड़े ही गहरे असरात मरतब होते हैं। और एक शहरी के लिए जो है या एक आम ताजिर के लिए जो है वो आज कल के अदवार में कारोबार करना जो है वो नामुमकिन होता जा रहा है। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में जो है वो हम उन्हीं ताजिर हज़रात के पास जाएंगे, उन्हीं जो यहाँ पर काम करने वाले ताजिर हैं, बड़े हों छोटे हों, सब के पास आज हम जाएंगे और उनसे जो है हम ये जानेंगे कि उनके काम कारोबार पर जो है वो बढ़ती महंगाई किस तरह असरअंदाज हो रही है। तो चलते हैं ताजिर हज़रात की जानिब। हज़रात से हम जानेंगे कि उनका जो ताजिर है, जो उनका काम कारोबार है, ये कितना मुतासर हुआ है हालिया दिनों में आने वाली महंगाई की इस लहर से। सर अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या इसमें ग्रामी है जी आपका? मोहम्मद अमीन जो अच्छा, क्या यहाँ पर आप काम कारोबार करते हैं? ज़रा कपड़े का कारोबार करते हैं यहाँ पर। और साथ रात से करते हैं। अच्छा, अरसा दराज। कितने साल हो गए आपको? तकरीबन 50 साल हो गए हैं। अच्छा, मुझे ये बताएं कि हालिया दिनों में जो है वो हुकूमत की तरफ से पेट्रोल बढ़ा दिया गया, उसके बाद जो है वो बिजली बढ़ा दी गई, और ये दो ऐसी चीज़ें हैं जिससे ताजिर जो है वो मुतासर होता है। तो कितना कोई आपके जो काम कारोबार है इस पर असर हुआ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये गुज़श्ता जो महंगाई है इसने तो कमर तोड़ दी है ताजिरों की और आवाम की। आवाम के पास सख्त नहीं रह गई ख़रीदारी की। ताजिर रात सुबह से आकर शाम तक बैठे रहते हैं, कोई कारोबार नहीं हो रहा, ना कोई गाहक आता है यहाँ पर। यहाँ पर महंगाई ने तो सारा बेड़ागर्क कर दिया है। पेट्रोल महंगा है, गैस महंगी है, मेडिसिन महंगी है, आवाम को कोई चीज़ सस्ती मिल नहीं रही। अच्छा, ये बताएं कि आज से अगर हम जिस तरह हमें बताया कि हम 50 साल से जो है यहाँ पर काम कारोबार कर रहे हैं, तो अगर हम पहले के अदवार देखें और अब मौजूदा जो दौर है या मौजूदा जो हालत है ये देखें, तो कितना कोई चेंज आया है इसमें जो है वो, कितना महंगाई ने काम कारोबार को मुतासर किया है? कारोबार ने मुतासर इतना ज़्यादा कर दिया है जी कि कारोबार में जो मुनाफा है 2015 का है, खर्चा 2024 का है। इतना फ़र्क पड़ चुका है कारोबार में। अच्छा, इससे जो है वो फिर ज़ाहिर सी बात है, दुकान एक शॉप पर जो है वो हेल्पर भी काम करते हैं, वहाँ पर एम्प्लॉयज़ भी काम करते हैं, मुलाजमीन काम करते हैं। तो जब एक ताजिर खुश नहीं होगा या एक ताजिर को अपने काम कारोबार में जो है वो बचत नहीं आएगी, तो फिर किस तरह ये निज़ाम चलेगा? इससे तो फिर बेरोज़गारी बढ़ेगी। बेरोज़गारी बढ़ रही है, मुलाजमीन का जीना दोबर हो चुका है। वो बेचारे हैंड टू माउथ काम कर रहे हैं। ठीक है। और पहले जो ताजिर थे ना, मुलाजमीन की हेल्प भी कर दिया करते थे, चलो भी कोई बात नहीं, लेकिन अब तो ताजिरों को खुद नहीं कुछ मिल रहा, तो वो इनकी क्या हेल्प करें? वो बेचारे मजबूर हो चुके हैं। अच्छा, फैसलाबाद हम देखते हैं कि ताजिर हज़रात का जो है वो हब है, यहाँ जो है वो हर किस्म का काम कारोबार जो होता है वो किया जाता है। इन सब के बावजूद भी जो है वो हुकूमत जो है वो आखिरकार क्यों ये जो ताजिर तबका है इसको रिलीफ देने में नाकाम नज़र आई है। हम देख सकते हैं कि हर आए रोज़ जो है वो एक मसलसल अंदाज में बिजली हो गया, गैस हो गई या फिर पेट्रोल हो गया, इनकी कीमतों में इजाफा कर दिया जाता है। इनकी कीमतों में इजाफा हो चुका है। ये हब जो है ना, ये बराए नाम रह गया है। अब इसमें हब वाली बात कोई रह ही नहीं गई, जितनी महंगाई हो गई है। पेट्रोल है, गैस है, बिजली है, हर चीज़ इतनी महंगी हो गई है कि कोई उठा नहीं सकता है इसका बोझ। बेहतरी के, अच्छाई के इम्कानात नज़र आते हैं कि आने वाली हुकूमत जो है वो ताजिर कम्यूनिटी का, ताजिर हज़रात का सोचेगी। आने वाली हुकूमत ताजिर हज़रात का नहीं सोचेगी तो वो ख़त्म जल्दी हो जाएगी, क्योंकि इन ताजिरों के साथ मतलब उनका काम चलेगा। ताजिर खुशहाल है, मुल्क खुशहाल है। अगर ताजिर बदहाल है तो मुल्क खुशहाल नहीं हो सकता। बिल्कुल नाजरीन, ये एक बड़ी वैलिड बात है कि अगर ताजिर तबका जो है वो हमारा खुशहाल होगा, अगर ताजिर तबके को हुकूमत जो है वो सहूलियात और फैसिलिटेट करने में कामयाब रहेगी, तभी जो है वो मुल्क तरक्की करेगा, तभी जो है वो उस मुल्क में जो है वो बेहतरी के इम्कानात हैं। अगर हुकूमत जो है यहाँ पर ताजिरों को रिलीफ देने में नाकाम नज़र आती है, ख्वाह वो किसी भी शोबे में तिजारत हो, किसी भी किस्म की जो है वो तिजारत हो, अगर वहाँ पर हुकूमत जो है वो ताजिर कम्यूनिटी को रिलीफ देने में नाकाम नज़र आती है, तो इससे जो है वो फिर आने वाले हालात जो है वो मज़ीद अबतर से अबतर होंगे और लोग बेरोज़गार होंगे, काम कारोबार जो है वो ख़त्म होंगे, बंद होंगे। नाज़रीन, अपने प्रोग्राम के सिलसिले को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं। कुछ और जो हमारे साथ शहरी हज़रात हैं उनसे हम बातचीत करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। क्या नाम है सर आपका? मेरा नाम बाबू जमील है जी, जनरल सेक्रेटरी मंदिर गली नंबर 1 का। अच्छा, यहाँ के जनरल सेक्रेटरी हैं मार्केट के।
سر آپ تو تاجروں کے درمیان بیٹھے ہیں یہاں پر, آپ کا جو ہے ظاہری سی بات ہے ایک اہم عہدے پر ہیں یہاں پر, تو کیا حالات آپ کو نظر آ رہے ہیں تاجر کے اس وقت جو ہے وہ حالیہ دنوں میں آنے والی مہنگائی کی جو لہر ہے اس کے بعد جو ہے وہ تاجر کیا کر رہا ہے, کہاں پہ کھڑا ہے؟ بات یہ ہے جی, مہنگائی تو دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے. اچھا, بے روزگاری اتنی کو ہو گئی ہے کہ جس کے بعد 2-3 ملازم ہے نا وہ بھی نکالنے کو لیے تیار ہے. وہ کہتا ہے یار میں کیا کروں, اتنا کرایہ ہے, گھر کا کچن نہیں چلتا, میں کیا کروں, میرے پاس کوئی ذرائع نہیں ہے, یہ کچھ ہے. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ ہم سے اگر کوئی مال ادھار لے جاتا ہے نا, یہ چین ایسے چلتا ہے, اچھا وہ واپس نہیں آتے, ہم کیا کریں, مجبور اتنے ہو گئے ہیں. دیکھو تاجر جو ہے نا یہ ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے, اگر ہمیں نہیں ریلیف ملے گا تو ہم کیا کریں گے, یہ تو نظام سارا ہی ختم ہو جائے گا, یہ نظام نہیں چلے گا. اگر آنے والی گورنمنٹ بھی اس پر قابو نہیں نہ پا سکی تو یہ سمجھ لو یہ معاملہ دیوالیہ ہو جائے گا. کیا کریں گے ہم؟ آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت کہیں نہ کہیں اس میں جو ہے وہ ناکام نظر آئی ہے تاجروں کو ریلیف دینے میں, تاجروں کو فیسلٹی؟ دیکھو جی, مایوسی جو ہے نا یہ تو گناہ ہے. ہم امید ہے انشاءاللہ تعالی اگر ہمیں ریلیف نہ دیا گیا تو یہ نظام سارا ختم. چوری ڈکیٹی وارداتی کیوں بڑھ رہی ہے, اس کی یہی وجہ ہے. کیا کریں, لوگ مجبور ہیں, جن کے 3-4 بچے ہیں, 25,000 روپیہ 30,000 روپیہ تنخواہ, وہ کیا کریں, بل بجلی کا دے, سوئی گیس کا دے, کرائے پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, کیا کریں گے لوگ, بہت مشکل ہو گیا. مارکیٹس میں جو ہے وہ بڑے بڑے بھاری جو ہے وہ دکانوں کے اپنا کرائے ہیں, ساتھ میں بجلی کے بل ہیں, تو یہ تو پھر آج کے ان حالات میں جو ہے وہ ایک محدود انکم میں جو ہے وہ پورا کرنا مشکل ہے. بھائی وہ تو ختم ہو گیا, کیا کرے گا وہ, کتنا دیکھو نا ہمارے پاس یہ آئی چلائی جو ہے یہ ختم ہوتی جا رہی ہے. کیا کرے, اتنے مسائل بڑھ رہے ہیں. بجلی کا بل دیکھو کہاں ہے, سوئی گیس کا بل کہاں ہے, اچھا اس کے علاوہ مہنگائی کتنی ہو گئی ہے, کہاں سے دیں. حالیہ دنوں میں تو مزید جو ہے وہ پیٹرول بھی بڑھا دیا گیا اور بجلی بھی بڑھا دی گئی, تو تاجر تو ہے وہ ایسا سمجھ لیں کہ یہ وہ ان چیزوں کو جو ہے وہ قیمتیں اپ نہیں کر رہے, بلکہ جو تاجر کمیونٹی ہے, یہ تاجر حضرات ہیں, ان کے کاروبار بند کرنے کے جو ہیں. مجھے یہ بتاؤ یہ ادارے کس لیے بنائے ہیں, اس پہ کیوں نہیں کنٹرول کرتے. یہ دیکھو مرغی کا دام کہاں گیا, سبزیوں کے دام کہاں گئے, دالیں کہاں گئی, گوشت کتنا دور پہنچ گیا. ماڑا آدمی جو ہے وہ کچھ نہیں کر سکتا, اس کی پہنچ سے تو بہت دور ہے. آج آ کے یہ ہوتا تھا نا کہ یار دال لے لو, وہ بھی اب 100 روپے کی یا 150 روپے کی پلیٹ ہے, 20 روپے کی روٹی ہے, وہ کہاں سے پورا کرے گا یار. آج کی اگر مہنگائی کی یہ اگر ہم سینیریو دیکھیں تو اس میں جو ہے وہ جو ایک شخص 500 یا 1000 کما رہا ہے تو وہ اس میں کھانا پینا بھی ایک اکلوتے بندے کا مشکل ہو رہا ہے, تو وہ کیسے جو اپنی فیملی کے نظام کیا کرے گا بھائی, تعلیم بچوں کو کہاں سے دعائے گا, وہ کیا کرے گا, اس کا کچن ہی نہیں چلتا. یہ دیکھو نا میرے پاس ادھر دیکھو, یہ بازار بالکل خالی ہے, کوئی آپ کو کسٹمر نظر آ رہا ہے؟ بڑے کم, بلکہ نہ ہونے کے برابر جو ہے وہ کسٹمر مجھے ہاں ہے ہی نہیں, بازاروں بالکل ٹھپ پڑا ہے, بالکل کام کوئی نہیں ہے. اچھا, ایک وقت تھا جب یہاں پر بھی رونقیں تھیں, یہاں پر بھی کسٹمر آتے تھے, بڑی تعداد میں آتے تھے. ہمیں تاجر کہتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے وہ کھانا کھانے کا ٹائم نہیں ہوتا تھا, اور آج یہ حالات ہیں کہ ہم ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے. یہ جو ہے نا یہ مانچسٹر گنا جاتا ہے. اچھا, یہاں بہت کام ہوتا تھا, بہت دھندا ہوتا تھا, لیکن اب کچھ بھی نہیں ہے. سب کے سب یہ دیکھو ویسے بیٹھے ہیں لوگ, کام ہی نہیں ہے. جس دکان پہ بھی چل جاؤ وہ فارغ بیچارہ بیٹھا ہوا ہے. مستقبل میں ان فیوچر جو ہے وہ کوئی آپ کو بہتری کے امکانات نظر آتے ہیں کہ حالات بہتری؟ دیکھو بھائی, میں نے تو آپ کو کہا نا یہ مایوسی گناہ ہے. اچھا, اللہ راضی کا ہے, کہیں تو ہو جائے گا, لیکن کاروبار جو ہے بالکل ٹھپ ہو گئے ہیں, کاروبار نہیں ہے کوئی. یعنی اس حکومت کی یا جو ہر حکومت ہے, چاہے وہ سابقہ ہے یا اس سے پہلے کی حکومت, انہوں نے کوئی ایسی پالیسیز نہیں بنائی جس میں جو ہے وہ تاجر کو ریلیف. دیکھو جی, یہ جو بجلی یا پٹرول ہے نا, یہ مین چیزیں ہیں. اگر یہی بڑھ گئے تو سب مہنگائی ہو جاتی ہے, ہر چیز پہ مہنگائی ہوتی ہے. کیا کرے, 200 روپے کلو دہی ہے, 200 روپے کلو دودھ ہے, کیا کرے. بالکل. ناظرین, ہمارے ساتھ یہاں پر جو تاجر کمیونٹی موجود ہے جن سے ہماری بات چیت ہو رہی ہے, وہ یہی ہمیں کہتے نظر آتے ہیں کہ ان ادوار میں جہاں پر جو ہے وہ ان چیزوں کی قیمت میں مسلسل اضافہ کیا جا رہا ہے, جیسے بجلی ہو گیا, ساتھ میں پیٹرول ہو گیا, ان حالات میں جو ہے وہ اپنے کاروبار کو جاری رکھ پانا نہایت ہی مشکل ہے. ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے مزید بڑھائیں گے, لیکن یہاں پر وقت ایک بریک کا بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں
پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. تاجر حضرات کے درمیان آج ہم موجود ہیں اور تاجر حضرات جو ہے وہ ہم سے جو بات چیت کر رہے ہیں یا ان سے جو ہماری بات چیت ہو رہی ہے وہ بڑے مایوس نظر آ رہے ہیں حکومت کی پالیسیوں سے کہ کسی بھی ادوار کی حکومت نے جو ہے وہ ان کو ریلیف دینے کے لیے جو ہے وہ کوئی اقدام نہیں اٹھایا اور یہ ایک مسلسل انداز میں جو ہے وہ ان کے کاروبار جو ہے وہ ڈاؤن فیل کی طرف جا رہے ہیں. مزید جو ہے وہ پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. جو تاجر حضرات ہمارے ساتھ موجود ہیں ان سے ہم بات کرتے ہیں. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا اس میں گرامی ہے سر آپ کا؟ عباس صدر شیخ جنرل سیکرٹری سٹی کلاتھ بورڈ فیصل آباد. اچھا ماشاءاللہ. سر اہم عہدیدار ہیں, تاجروں کے درمیان بیٹھتے ہیں, کیا حالات ہیں, کیسے جو ہے وہ ایک بڑا تاجر آپ کہہ لیں یا ایک چھوٹا تاجر کیسے آج کے ان حالات میں اپنا جو ہے وہ نظام چلا رہا ہے؟ میں کہتا ہوں چھوٹے دکاندار سے لے کے بڑا دکاندار جو ہے وہ آج پس چکا ہے. ہماری انڈسٹری بھی تباہ ہو چکی ہے, لومیں تباہ ہو گئی ہیں, ڈائنگ انڈسٹری تباہ ہو چکی ہے. ہمارے دکاندار جو ہیں آپ دیکھیں اس وقت فارغ بیٹھے ہیں. کیا وجہ ہے کہ ایک مہنگائی کا طوفان آ چکا ہے, بجلی کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہو چکا ہے, پیٹرول کی قیمتیں, گیس کی قیمتیں. جب یہ نہیں کنٹرول ہوں گی تو کیسے مجھے دیکھیں مہنگائی کو حکومت کیسے کنٹرول کرے گی. اب دیکھیں سبزی کی قیمتیں دیکھیں 200 روپے سے اوپر جا رہی ہیں, پیاز 300-325 روپے کلو جا رہا ہے. تو مجھے بتائیں یہ ہانڈی وغیرہ بنانی ہو تو یہ عام مزدور طبقہ, عام جو چھوٹے دکاندار ہیں وہ کیسے بنائیں گے؟ ایک ہانڈیا کے لیے 2000 روپیہ چاہیے روزانہ. تو مجھے بتائیں کہ کیسے وہ 6 بندوں کا کیسے وہ گزر بسر ہوگا. اور بجلی کے بل اتنے آ رہے ہیں کہ عوام جو ہے وہ پریشان ہو چکی ہے. گیس کے بل اس دفعہ کسی بھی بندے کو گیس آ نہیں رہی, مگر 8 سے 10-12 ہزار روپیہ گھروں کا بل آ رہا ہے, بند میٹروں کا بل آ رہا ہے. تو مجھے بتائیں تو عوام تو اس وقت عوام کا تو کباڑا ہو چکا ہے. اچھا ساتھ میں ہم یہ دیکھتے ہیں جیسے آپ نے بات کی ہے کہ آج کے ٹائم میں جو ہے وہ انسان ایک شخص کے لیے یا ایک کام کرنے والے شخص کے لیے جو ہے وہ اپنی 2 وقت کی روٹی پوری کرنا بھی جو ہے وہ مشکل ہوتا جا رہا ہے. تو اس سے پھر ہم یہ کہیں نہ کہیں یہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو لوگ ہیں یا جو ایک جیسے عام شہری ہو گئے, عام سٹیزن ہو گئے, شاید انہوں نے اپنے جن کو منتخب کیا ان کا انتخاب ہی صحیح نہیں تھا کہ انہوں نے جو ان کی ذمہ داریاں تھیں وہ پوری ہی نہیں کی ایوانوں میں جا کے. میں کہتا ہوں کہ جب تک یہ IMF کی تلوار ہمارے اوپر لٹک رہی ہے, ایوانوں میں کوئی بھی آ جائے تو میں کہتا ہوں یہ کنٹرول کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. جب IMF کے کہنے پہ ہم نے بجلی بڑھانی ہے, گیس بڑھانی ہے, پیٹرول بڑھانا ہے, تو پھر مجھے بتائیں کہ ہمارے بس میں کیا رہ گیا ہے. ہم تو 20 سال سے ہم اس وقت یہ ڈیفالٹ ہو چکے ہیں, یعنی کہ 20 سالوں سے ہم ڈیفالٹ ہی چل رہی ہیں نا. تو مجھے بتائیں کہ ہم ان کے غلام ہیں اس وقت. تو اگر یہ سخت فیصلے, اگر حکومت جو بھی آئے, میں کہتا ہوں اس کو سخت فیصلے کرنے پڑیں گے اور یہ ہمیں جو ہیں اپنے فیصلے خود کرنے پڑیں گے اور بجلی گیس کی قیمتیں کم کریں گے تاکہ ہماری ایکسپورٹ بھی چلے اور ہماری انڈسٹری بھی چلے. آج دیکھیں ہمارے مزدور بے روزگار ہو چکے ہیں اور مزدور جو ہیں وہ بیچاروں کے گھروں کے چولہے ٹھنڈے ہو گئے ہیں. تو وہ چوری ڈکیتی آپ کے سامنے کتنی وارداتوں میں اضافہ ہو چکا ہے. وہ کیا وجہ ہے کہ یہ بے روزگاری کی وجہ سے ہوا اضافہ. اچھا جیسے ابھی آپ نے ایک بات کی ہے کہ ہمیں IMF کے پاس یا ہمارے پاس جو ہے وہ سخت فیصلے, ہمارے حکمران جو بھی حکومت برسر اقتدار آتی ہے وہ کہتی ہے کہ IMF کے پاس جانا ہماری مجبوری ہے. اگر ہم ان سے $1 ارب, $2 ارب, $3 ارب کی قسط نہیں لیتے ہیں تو ہم ڈیفالٹ کر رہے ہیں. ایک طرف وہ یہ دعوے بھی کرتے ہیں کہ ہم سخت فیصلے بھی لے رہے ہیں, دوسری طرف وہ IMF کے پاس بھی جا رہی ہے. یہ معاشی پالیسی ان کی ٹھیک نہیں ہے, یا جو ریونیو جو عوام سے کلیکٹ ہو رہا ہے وہ سیدھا جو ہے وہ بجائے عوام پر لگتا وہ جیبوں میں جا رہا ہے. میں کہتا ہوں کہ یہ جو ہم IMF سے قرضے لے رہے ہیں, سارا کچھ لے رہے ہیں, ہمیں اپنے اخراجات پہ کنٹرول کرنا پڑے گا. جب ہم اپنے پروٹوکولز ختم کریں گے اور سادگی اپنائیں گے, دوسرے ملکوں کے دورے کرنے ہیں, ایک وزیر جاتا ہے تو اپنے ساتھ 40 افراد لے کے جاتا ہے, تو میں کہتا ہوں کہ یہ وزیر نے اگر جانا ہے باہر کے ملک نمائندگی کرنے تو وہ اکیلا جائے. اور اگر ہمارے پیچھے 8 سے 10 گاڑیاں جا رہی ہیں پروٹوکول کی اور بیچ میں ہم پہلے عام عوام تھے جب ہم منتخب ہو کے آئے ہیں, ساتھ ہی ہمارے ساتھ 10 گاڑیاں پروٹوکول کی لگ گئی ہیں, یہ ہمیں پروٹوکولز ختم کرنا پڑیں گے. ہمیں عوام کے لیے قربانیاں دینی پڑیں گی. اگر یہ ہمارے نمائندے عوام کے لیے قربانیاں نہیں دیں گے تو اسی طرح ہم مزید وہ نیچے برے حالات ہوتے جائیں گے. تو میں کہتا ہوں کہ یہ سادگی اپنائیں, جیسے دوسرے ممالک کے
وزیر اعظم وغیرہ آپ دیکھیں کہ اگر جاتے ہیں دوسرے ممالک کے دوروں پر تو وہ وہاں پر اپنے ہی اسٹوڈنٹس کے ہاسٹل میں جا کے رہتے ہیں, وہ ہوٹل کا خرچہ بھی نہیں آنے دیتے. تو میں کہتا ہوں ہمارے کیوں نہیں حکمران ایسا سوچتے کہ ہم بھی وہاں جا کے اخراجات میں کمی کریں تاکہ ہمارا ملک جو ہے وہ ترقی کی طرف جا سکے. ٹھیک ہے ناظرین, یہاں پر جو ہے وہ جو تاجر کمیونٹی ہمارے ساتھ موجود ہے وہ یہ ہمیں کہتی نظر آتی ہے کہ اگر ہم نے چینج لانا ہے اور اگر ہم نے جو ہے وہ ایک لانگ ٹرم پالیسی بنانی ہے, بہتری کی ایک لانگ ٹرم پالیسی بنانی ہے, تو اس کے لیے ہمیں ضروری ہے کہ ہم جو ہے وہ سخت فیصلے لیں. اور سخت فیصلے جو ہے وہ تبھی لیے جا سکتے ہیں جب ہم جو ہے وہ شروعات, جو سیاستدان ہیں, جو لیڈرز حضرات ہیں, وہ خود سے شروعات کریں گے, بجائے اس کے کہ وہ ایک منسٹر باہر نکلے تو اس کے ساتھ جو ہے وہ 20-20 25-25 گاڑیوں کا پروٹوکول ہو. بجائے اس کے جو ہے وہ ہمیں سادگی اپنانی چاہیے اور ایسی پالیسیز اپنانی چاہیے جس سے جو ہے وہ ہمارے جو وسائل ہیں ان وہ بچیں, اور وسائل بچنے کے بعد جو ہے وہ ان کا استعمال عام عوام پر ہو. ہمارے ساتھ اور جو تاجر حضرات موجود ہیں ان سے ہم بات کرتے ہیں. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کیا اس میں گرامیہ سر آپ کا؟ جی میں شیخ ارسلان اسلم اچھی جی, جنرل سیکرٹری سپریم امن تاجن فیصل آباد شہر سے. اچھا ماشاء اللہ. سر کیا حالات ہیں, کیا کام کاروبار ہے, چھوٹا تاجر ہو گیا, بڑا تاجر ہو گیا, یا جو اوور آل تاجر کمیونٹی یہاں پر فیصل آباد میں ہے, کیا حالات آپ دیکھ رہے ہیں ان کے؟ دیکھیں آج آپ نے وزٹ کیا ہے, کاروباری حالات جو اس ٹائم فیصل آباد کے اندر, یہ کپڑے کا ہب ہے پورے پاکستان کا, انٹرنیشنل لیول کے اوپر, لیکن یہ جو سابقہ حکمرانوں کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے مہنگائی, بجلی مہنگی, ہماری کاسٹ جو ہے نا وہ ہماری رینج سے باہر ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے آج مہنگائی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آنے والی حکومت انشاءاللہ میاں محمد نواز شریف صاحب کی بنے گی. جب بھی برے وقت میں ملک میاں نواز شریف کو دیا گیا ہے, ان کی پالیسیوں سے, ان کی دن رات کوششوں سے ملک ایک جو ہے نا صحیح راہ گامزن کر گیا. اگر اب بھی جو ہمارے کچھ ٹک ٹاکرز لوگ ہیں جو سوشل میڈیا پر ایک وبیلا سے مچایا بیٹھا ہوا ہے, وہ لوگ وہ ہیں جن کے کاروبار سے کوئی تعلق نہیں ہے, صرف وہ اپنی ویلاگز بنانے کے لیے, ٹک ٹاک کے لیے ایک ہوا پھیلائی ہوئی ہے. میاں محمد نواز شریف اس ملک کے لیے ایک اس طرح ایک اہم کردار ادا کرتا ہے, کیونکہ کاروباری شخص ہے, اور کاروبار کا چلتا ہوتا ہے نا, کاروبار کا پہیہ چلے تو معاشرت کھڑی ہو جاتی ہے. اچھا, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میاں صاحب چونکہ خود ایک کاروباری شخصیت ہیں, وہ یہ چیزیں سمجھتے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ کاروبار, اگر ایک عام کاروباری حضرات کو یا ایک عام جو ہے وہ تاجر کو ہم نے ریلیف دینا ہے تو کیسے دینا ہے, ہم نے کاروبار کو ایکسپینڈ کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے, تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس چیز کا جو ہے یہ جو تاجروں میں آج کل جو ہے وہ ایک ایسی فضا پھیلی ہوئی ہے, مایوسی کی فضا پھیلی ہوئی ہے, یہ ختم تب ہوگی جب میاں صاحب آئیں گے؟ انشاءاللہ تعالیٰ جی. میاں صاحب نے جب بھی بجٹ بنایا ہے تاجروں کے اعتماد میں لیا گیا, ان کی مشکلات, کیونکہ خود ایک تاجر ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ تاجروں کو, چھوٹے تاجروں کو کیا مسائل ہیں. میاں نواز شریف اور شہباز شریف ہمیشہ تاجروں کے نمائندے ہیں اور یہ تاجروں کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. میں کہتا ہوں اگر کسی ملک کو اگر آپ نے طاقتور دیکھنا ہے, اس کی معاشیت طاقتور ہوگی تو وہ طاقتور ہوگا. اس حوالے سے نواز شریف کی گورنمنٹ جب بھی آئی ہے اس نے ملک کا بہتری کی ہے. پچھلے ادوار میں دیکھیں بجلی کا کتنی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ تھا, کارخانے لگائے, دور کی سوچ رکھی. آج اگر بجلی آ رہی ہے تو اس میں کردار میاں محمد نواز شریف صاحب کا ہے. ٹھیک ہے, یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ ان تمام مسائل کا جو واحد حل ہے وہ میاں صاحب ہی ہیں؟ بے شک میاں محمد نواز شریف فیصل آباد کیا پورے پاکستان میں ایک واحد حل ہے جو تاجروں کا نمائندہ میں سمجھتا ہوں, اور میاں محمد نواز شریف ہی واحد ایک امید ہے جو تاجروں کے لیے بہتر. تاجروں کے لیے بہتر. ناظرین ہمارے ساتھ یہاں پر جو تاجر حضرات موجود ہیں وہ یہ کہتے ہمیں نظر آتے ہیں کہ ہمیں جو اب واحد وہ کرد نظر آتی ہے امید کی, وہ میاں صاحب ہیں, اور میاں صاحب کے آنے کے بعد ہی جو ہے وہ کوئی حالات بہتری کی طرف جائیں گے, کیونکہ وہ خود ایک تاجر ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ایک عام تاجر کو جو ہے وہ ریلیف کیسے دیا جائے, یا وہ بہتر جانتے ہیں پالیسیز میکنگ کرنا. ہمارے ساتھ جو تاجر حضرات موجود ہیں ان سے بات چیت کرنے کا سلسلہ ہمارا جاری ہے, لیکن یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا, بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں, اپنے پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. مزید جو ہمارے ساتھ تاجر حضرات موجود ہیں ان سے ہم بات چیت کے اس سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام شیخ طارق ہے. کتنے عرصے سے اس مارکیٹ میں کام کر رہے ہیں؟ ان کو تقریباً 50 سال ہو گئے. 50 سال ہو گئے. کیا حالات ہیں آج سے 50 سال پہلے تاجر کی یہاں پہ کیا پوزیشن تھی, یا آج سے اگر ہم زیادہ دور نہ جائیں 5 سال 10 سال پیچھے چلے جائیں, اس وقت کے کیا حالات تھے, اور آج کے موجودہ ادوار میں جو ہے موجودہ حالات میں تاجر کہاں پر؟ آج کل تو تاجر کافی پریشان ہے, کیونکہ ادھر بجلی کے بل بہت ہیں, کام نہیں ہے. پہلے کاروبار بہت اچھے تھے, ابھی یہ حکومت کی جو پالیسیاں ہیں یہ صحیح نہیں ہیں. بجلی کے فیکٹریاں ادھر 90% بند ہے, جو پاور لومز ہیں وہ بند ہے, کپڑا بن نہیں رہا. ادھر ریٹ دن بہ دن تیز ہو رہے ہیں, اس چیز سے پریشانی ہوئی ہے.
अच्छा, एवरेज अगर हम देखें तो आज से अगर हम 5 साल पहले देखें तो एक दिन में कितने कस्टमर को आ जाते थे, और आज जब हम देख रहे हैं कि हर 1 माह बाद 15 दिन बाद जो है वो आम आवाम के लिए जो है वो एक महंगाई की नई लहर जो है वो भेजी जाती है, तो इसके बाद जो है वो आज हालात कैसे हैं, कितना को कस्टमर की अटेंशन है मार्केट की तरफ, और आज से 5-10 साल पहले क्या हाल है? पहले ये था कि जब हम दुकान खोलते थे हमको शाम तक टाइम नहीं मिलता था, अभी सारा दिन फारग बैठे रहते हैं, ये पोजीशन है। आगे सुबह दुकान खोली 10 बजे तक 6 बजे तक गाहक बहुत होता था, अभी नहीं है। यानी अब ये हाथ पे हाथ रख के बैठे बस अभी पुलिसियाँ हुकूमत की अच्छी नहीं है, इनको ये ताजरों की फिक्र ही नहीं है। अच्छा, जब यहाँ पे ख़रीदारी नहीं होगा तो फिर कैसे जो है वो आप भारी भारी अपनी दुकानों के बिल देंगे, कैसे जो है वो आप भारी भारी जो है अपने मुलाजमीन की तनख्वाहें देंगे, ये कैसे सब कुछ मुमकिन होगा? अभी इधर हमारी जो मार्केट है इसमें तकरीबन 70% किराएदार है, तो वो सब 2-3 महीने में दुकानें छोड़ रहे हैं। हमारी तो अपनी है, अल्लाह का शुक्र है गुजारा हो रहा है, लेकिन जो किराएदार वो बहुत परेशान है। यानी जो किराएदार हैं उनके लिए काम करना बहुत वो तो बहुत नुकसान में है, उनका तो किराया ही नहीं निकल रहा है जो पोजीशन बनी हुई है। लेकिन इधर ताजरों की कोई हुकूमत सोचती ही नहीं है, बस वोट मांगने आना है, इन्होंने वोट लेके फारग। अच्छा, ये भी हमें थोड़ा सा बताइए, चूँकि 50 साल से आप यहाँ पर इस मार्केट में बैठे हैं, आपके पास एक्सपीरियंस है कि अमूमन हम देखते हैं कि नया आज का नौजवान जो है वो जो थोड़ा बहुत वसाइल रखता है तो वो कहता है कि मैंने कपड़े के कारोबार की तरफ जाना है क्योंकि इसमें आज के दौर में प्रॉफिट है। क्या वाकई वो जो चीज़ एक ऑब्ज़र्व कर रहा है कि क्या वाकई इसमें प्रॉफिट है या नहीं? कपड़े का कारोबार तो बहुत अच्छा है, लेकिन इधर अभी ऑनलाइन सिस्टम बहुत चल गए हैं। ऑनलाइन जो काम है ना वो ज़्यादा इस तो एक्टिव हुआ है, उससे भी जो दुकानदार है ना उनको गाहक कम आते हैं। अब जो है एक तो वो मीडिया का इसमें किरदार हो गया कि ऑनलाइन जो है वो चीज़ें बुक की जाती हैं, ये चीज़ें एक जो है वो यहाँ पर बैठे ताजर के लिए मसला है। असर पड़ रहा है, वो इधर ना बहुत ज़्यादा असर पड़ रहा है, लेकिन ख़रीदते तो हमसे ही हैं, लेकिन वो धोखा उसमें बहुत है। चीज़ गाहक जब जाती है 2 नंबर जाती है, इधर गाहक देख के लेता है। लेकिन ये कपड़े का कारोबार जो है ना वो काफ़ी अभी फ्लॉप हुआ है। ठीक है, यानी हालिया दिनों में जो महंगाई की लहर है और हालिया साल से जो महंगाई की आगे जो मियाँ नवाज शरीफ साहब अगर आए तो कुछ उम्मीद तो है ये बेहतर कर देंगे, यानी आपको उम्मीदें हैं कि हाँ, इंशाल्लाह वोट देंगे इनको ही। चलिए ठीक है नाज़रीन, ताजिर हजरात जो हमारे साथ मौजूद हैं उनको उम्मीद तो है कि जो नई हुकूमत आएगी या जिसकी भी आए वो इनके मामलात जो है वो बेहतर करे। हमारी भी रिक्वेस्ट है कि चाहे जिसकी भी हुकूमत बने उसको जो है वो ताजिर हजरात की बेहतरी के लिए जो है वो इक़दामात उठाने चाहिए ताकि इनको जो है वो रिलीफ मिल सके। सर, क्या काम के हालात हैं, क्या आज का ताजिर जो है वो एक्सपेक्ट कर रहा है, क्या उसकी जो है वो आज की फ़ाइनेंशियल कंडीशंस हैं? पहले तो जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, मेरा नाम मंजूर अहमद साबर, मैं सदर हूँ इस मार्केट का। अच्छा, माशाल्लाह। ताजरों की पोजीशन ये हो चुकी है कि ताजर जो है ना बिल्कुल सफ़ा हस्ती से नहीं जैसे मिट जाते हैं ऐसे मिट गए हैं, और आज के नहीं मिटे, तकरीबन ये 5-6 साल हो गए उनको, और सर्वाइव नहीं कर रहे हैं। कोई चीज़ उनके ना पहुंच में आ नहीं रही, कोई चीज़ वो ले नहीं सकते, वो सिर्फ 2 चीज़ों में चक्रों में पड़े हैं, एक बिजली का बिल है, एक गैस का बिल है, एक गैस कब मिलनी है, बिजली कब आनी है, ये चीज़ में ना ये गोरख धंधे में ना सारी कौम पड़ी हुई है। कपड़ा किसी ने तब ही लेना जब उसको बहुत ज़्यादा मिसाल मजबूरी बन जाएगी, उसके जिस्म पर नहीं रह जाएगा, पुराना सूट को पुल ख़त्म हो गया तो नया ले लिया। कपड़े दूसरी चीज़ों पर लोग बहुत बाद में आएंगे, पहले उनको जो बिजली के बिल हैं, गैस के बिल हैं, उनसे उनका गुजारा बेचारों को नहीं हो रहा, और घर का खर्चा इतना हो गया, किचन इतना महंगा हो गया है कि कोई भी तुम सब्ज़ी ले लो 200-250-300 रुपये से कम नहीं है। घी की कीमत 400-450-500 रुपये है। वो आदमी जब सोचता है ना वो ऐसे चला जाता है, घर से निकलता है, दिमाग में वही घूम रहा होता है कि मैं यार क्या करूँगा। जब वो इधर आता है, इधर हालात नहीं होते, सुबह का बैठा हुआ शाम तक ऐसे बैठा रहता है। बड़े लोगों का इधर फैसले मेरे पास आए हुए हैं कि यार वो भाग गया, वो पैसे लेकर चला गया, वो क्या करे, उसने जिससे पैसा लेना उसने बेचारे ने देना ही नहीं उसको। अच्छा, ये बताएं कि आज के जो आपकी ये सेल है ये पहले की निस्बत जो है वो कितनी कम हुई है और कितने % जो है ये डाउनफॉल की तरफ गई है? पहले जब सेल होती थी ना, कपड़े का रेट बहुत कम होता था। कपड़े का रेट उस वक्त होता था 40-50 रुपये मीटर, जो अब तकरीबन 200 रुपये मीटर चला गया है। वो जो उस वक्त सेल होती थी ना 30,000, 25,000, 30,000,
اب وہ تقریباً 2 लाख रुपये उसके मुकाबले में सेल होना तो फिर वो पहली सेल के बराबर है। तो सेल इधर होती नहीं 1500 2000 3000 एक थान बिक गया 2 थान बिक गए, तो ये सेल तो ना होने के बराबर। मैंने आपको बोला ना, कोई आदमी को किसी चीज़ की ज़रूरत होगी तो वो कपड़ा लेगा ना। कपड़ा तो एक बिल्कुल गैर मेयारी वैरायटी आ जाता है कि यार जो किसी के पास नहीं होगा तो पहनेगा। पहले तो इंसान को अपना बिजली का बिल, गैस का बिल, खाने का, रोटी का, पीने का, ये चीज़ें की ज़रूरत है। सूट का तो वो सर्वाइव ही नहीं कर सकता। बिल्कुल नाजरीन, इन्होंने जो है वो बड़ी एक यहाँ पर बात की, और ये एक हकीकत है, तल्ख हकीकत है कि आजकल जो है वो लोगों के लिए खुश लिबास रहना जो है वो उनकी सेकंड प्रायोरिटी बन गया है। आजकल उनकी ज़िंदगी में जो पहली प्रायोरिटी है पाकिस्तान में वो ये है कि उन्होंने अपनी बिजली का बिल जो है वो कैसे पूरा करना है, उन्होंने अपना गैस का बिल कैसे पूरा करना है, उन्होंने जो है वो अपने दीगर अखराजात कैसे पूरे करने हैं। तो यहाँ पर जो लिबास की बात आती है, जो कि इंसान को जो है वो दीन इस्लाम में भी कहा गया है कि खुश लिबास रहना चाहिए, वहाँ पर जो है लोगों की तवज्जो सिर्फ इस वजह से कम होती जा रही है क्योंकि उनके दीगर अखराजात भी मैनेज नहीं हो पा रहे। तो जब उनके दीगर अखराजात मैनेज ही नहीं होंगे तो कैसे जो है वो खुश लिबासी की तरफ आएंगे या अच्छा लिबास जो है वो ज़ेब-ए-तन करेंगे। तो ये समझते हैं आप कि इसमें जो है वो हुकूमत को ऐसे इकदाम उठाने चाहिए थे जिससे जो है वो मिडिल क्लास तबका, गरीब तबका, उसको रिलीफ दिया जाता ताकि वो जो है वो बेहतरी की तरफ मामलात आते, लोगों के पास जो है वो पैसा होता, रोज़गार होता, लोग अच्छे से ज़िंदगी बसर करते हैं। असल ना जो हमारी हुकूमतें हैं ना, हम उनको भी बहुत ब्लेम करते हैं, लेकिन उनको ब्लेम इतना भी नहीं करना चाहिए। एक आदमी को आपने 5 साल का मैंडेट दिया है, उसके 5 साल पूरे करने चाहिए। वो क्या करता है क्या नहीं करता, फिर उसके बाद 5 साल में आवाम खुद उसका फैसला कर देती है कि ये बिल्कुल फारग आदमी, इसको फारग करो। वो किसी के पास जाने के काबिल नहीं रह जाएगा। अगर हम उसको 12 महीने में, 15 महीने में, 18 महीने में, 2 महीने में, 3 साल में, 4 साल में घर भेज देंगे ना, तो फिर ऐसा ही हमारे साथ सलूक होगा जो हो रहा है। यानी आप समझते हैं कि इसमें जो है वो जो एक मुंतखब होती है हुकूमत, जो इक़्तिदार में आती है, उसको जो है वो 5 साल पूरे करने चाहिए ताकि वो जो है वो एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी बना सके जिसको वो इम्प्लीमेंट करे, ताकि उनके पास बाद में कोई ये जवाब ना हो कि जी हमें तो टाइम ही पूरा नहीं करने दिया गया। बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात आपकी। ये ऐसे होगा उनके पास, अगर वो डिलीवर नहीं ना कर सकेंगे तो उनको लोग भगाएंगे इधर से, वो किसी के वोट लेने के काबिल नहीं रहेंगे। इसलिए हमारे मुल्क पर ये मसलत रहते हैं कि मिसाल में मुझे 2 साल मिले, मुझे 1 साल मिला, मुझे 3 साल मिले, कहते वो भी ठीक हैं। अब वो फिर आएंगे, फिर वही बात करेंगे, मुझे 2 साल नहीं रखा, 3 साल नहीं रखा, 4 साल नहीं रखा। नाज़रीन, यहाँ पर जो हमारे साथ ताजर कम्युनिटी मौजूद है वो कहते हैं कि ये मसाइल तभी हल होंगे जब हुकूमत जो बरसर इक़्तिदार आएगी उसको अपना टेन्योर पूरा करने दिया जाएगा, ताकि वो एक लॉन्ग टर्म पॉलिसी बनाए और उस लॉन्ग टर्म पॉलिसी को जो है वो फिर इम्प्लीमेंट करे, लोगों को जो है वो फैसिलिटेट करने में, लोगों को सहूलियात पहुँचाने में, ताकि जो है वो बाद में ये अपना जो है वो वजह पेश ना करे कि हमें जो है वो अपना टाइम ही पूरा नहीं करने दिया गया। नाज़रीन, यहाँ पर जो है वो वक्त हुआ है एक मुख्तसर से ब्रेक का। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को हम आगे बढ़ाते हैं। हमारे साथ जो है इस वक्त ताजिर हज़रात जो मौजूद हैं, इनसे हम बातचीत करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है सर आपका? मेरा नाम है शेख अदनान। ठीक है सर, क्या काम करते हैं यहाँ पर? मैं इधर कपड़े का ताजर हूँ। कितने साल हो गए? मुझे 19-20 साल हो गए। 19-20 साल में ऐसे हालात ताजरों पर पहले कभी आए थे जो आज के टाइम पर ताजरों पर गुजर रही है? 19-20 साल में मेरा ख्याल है मैंने नहीं देखे ऐसे हालात जो इस 2-3 साल में जो आए हुए हैं। यानी आप ये कहते हैं कि 2-3 साल में ताजरों के लिए हालात बहुत ही टफ रहे हैं? ताजरों के लिए अपना घर का किचन चलाना, बिजली के बिल देना, गैस के बिल देना, उसके ऊपर से जो पानी का बिल, वाटर का जो आता था वो भी पता नहीं कितने गुना इजाफा हो गया है। उनके बिल ही नहीं दिए जाते तो उसने घर का किचन क्या चलाना है उसने। यानी आप ये समझते हैं कि आवाम के लिए जो है वो खाना पूरा करना जो है, एक शहरी के लिए, एक ताजर के लिए जो है वो खाना पूरा करना ही दुश्वार होता है? किचन का निज़ाम चलाना ही बहुत मुश्किल है। लोगों ने कपड़े, जूते और बाकी चीज़ें क्या ख़रीदनी है। जो किचन का घी हो गया, आटा हो गया, दाल, चावल, चीनी, जो सारी चीज़ें बहुत ऊपर चली गई हैं। जो किसी के पास वाफर पैसे हो गए तो वो फिर कपड़ा ख़रीदेगा, कोई जूती ख़रीदेगा, कोई और चीज़ ख़रीदेगा अपनी ज़रूरत है ज़िंदगी की। अच्छा, हम देखते हैं कि अगर ताजर एक खुश नहीं है, वो अपनी काम कारोबार पर जो है वो मुलाजमीन भी रखता है। अब जहाँ पर एक ताजर का काम कारोबार चलता है, उसका घर चलता है, साथ में उस मुलाजिम का घर भी चलता है। अब जब एक ताजर ही खुश नहीं होगा, जब उसका काम कारोबार ही नहीं चलेगा, तो फिर वो तो मुलाजमीन भी ज़ाहिर सी बात है उसने अपने हिसाब से अपना बजट मैनेज करना है, वो उनको फारिग करेगा। इससे जो है वो बेरोज़गारी मज़ीद बढ़ेगी।
بے روزگاری بڑھ رہی ہے. پھر اب لومیں کافی بند ہو گئی ہیں, فیکٹریاں کافی بند ہو گئی ہیں. جو دکان پہ جو 4 5 ملازم تھے وہ ایک ملازم پہ آ گئے ہیں. گھر کا کچن چلے گا تو سارا نظام چلے گا. مہنگائی کم ہوگی تو یہ ڈالر کا ریٹ بہت زیادہ بڑھ گیا, اس کی وجہ سے بھی مہنگائی ہے, بجلی کے گیس کے ریٹ کی وجہ سے. حکومت جو اب ہماری تو یہ توقعات ہیں کہ جو نئی حکومت آئے وہ ڈالر کے ریٹ کو کنٹرول کرے, آٹے دال گھی چاولوں کے ریٹ کو کنٹرول کرے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو بجلی کے مسائل ہیں, گیس کے مسائل ہیں, اس کے ریٹ بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں, اس کو بھی کنٹرول کرے. ہماری تو نئی حکومت سے جو بھی اللہ تعالیٰ بھیجے وہ ملک کی خیر خواہ اور عوام کی خیر خواہ ہو. یعنی آپ یہ کہتے ہیں کہ جو بھی حکومت آئے وہ فرسٹ پریورٹی عوام کے اس کے لیے مسائل ہونے چاہیے. عوام کے مسائل یہی ہیں. آج کل جو سب سے ہاٹ ٹاپک ہے وہ مہنگائی کا ہے. ہر کسی کے گھر میں جو چولہے چلانا بہت مشکل ہو گیا ہے کر کے, اور مہنگائی کی وجہ سے سارا نظام تباہ و برباد ہوا. اچھا, آج میں ہم جہاں پر دیکھتے ہیں کہ عام تاجر جو ہے وہ اپنی دکان بھی نہیں چلا پا رہا, اس کے لیے کتنا یہ مشکل ہے کہ بھاری ایک تو جن کی دکان کرائے پر ہے اس دکان کا کرایہ ادا کرنا, اور ساتھ میں جو ہے بجلی کے مہنگے بل ادا کرنا کیسے ممکن ہے؟ یہ بہت سارے دکاندار یہ کرائے کی وجہ سے اور مہنگے بل کی وجہ سے ڈیفالٹ کر گئے ہیں. بہت ساری دکانیں بند پڑی ہیں. آپ مارکیٹ میں دیکھیں وہ ہو کا عالم ہوا ہے. گاہک آتا نہیں ہے, گاہک بھی کیا کرے, اس کا ٹرانسپورٹ کے کرائے بہت زیادہ ہو گئے ہیں. گاہک افورڈ ہی نہیں کر سکتا ٹرانسپورٹ کے کرایوں کو بھی. یعنی آپ یہ کہتے ہیں کہ اب کے حالات میں جو ہے وہ سروائیو کرنا انتہائی مشکل ہے. بہت مشکل ہو گیا ہے. ٹھیک ہے سر, السلام علیکم. کیا نام ہے جی؟ محمد افضل جی. سر, کیا کاروبار آج کے تاجر کا چل رہا ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ حکومت ہمیں کہتی ہے کہ ہم آپ سے مہنگائی کی صورت میں جو ٹیکس اکٹھا کرتے ہیں وہ ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنے, آپ کو سہولت دینے پر جو ہے وہ لگاتے ہیں. کیا ایسی حقیقت ہے؟ کیا آپ سے کلیکٹ ہونے والا جو ٹیکس ہے وہ صحیح ہاتھوں میں جا رہا ہے, آپ پر لگ رہا ہے؟ نہیں, ادھر فیصلہ آباد میں عمران خان کی حکومت رہی ہے, کوئی کام نہیں ہوا ادھر. جو اس سے پہلے نواز شریف کی حکومت تھی, ہر چیز سڑکیں ہر چیز بنتی تھی, مہنگائی بھی کم تھی, پٹرول 100 روپے سے کم تھا, آٹا 40 روپے سے کم تھا, ہر چیز کم تھی. انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ نواز شریف کو چانس دیا جائے اور نواز شریف آئے اور ملک سیدھا ہو جائے گا. آپ کہتے ہیں کہ میاں صاحب جو ہے وہ آپ کے ویلکم, بہت اچھے لیڈر ہیں. آپ کے مسائل جو ہے یا آپ کے معاملات وہی حل وہ نواز شریف ہی حل کر سکتا ہے. نواز شریف کے بغیر ادھر کوئی مسئلہ حل نہیں کر سکتا. اچھا, اس میں جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں پر بجلی مہنگی, پھر گیس مہنگی, پھر اس طرح کی جو ہے وہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ, ایک عام شہری جو ہے وہ کس طرح یہاں پر جو ہے وہ آ کر اپنا سروائیو کرے گا یا اپنی زندگی کے معاملات اچھے طریقے سے گزارے گا؟ یہ ادھر ملک سیدھا وہی کر سکتا ہے, اور کوئی اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا. اچھا, اور کوئی نہیں کر سکتا؟ ہاں, کوئی نہیں کر سکتا. نواز شریف ملک سیدھا کر. ٹھیک ہے ناظرین, ہمارے ساتھ یہاں پر جو تاجر حضرات موجود ہیں جن سے ہماری بات چیت ہوئی ہے وہ یہی ہمیں کہتے نظر آتے ہیں کہ ہمیں جو ہے وہ جو بھی حکومت آئے وہ ہمیں ریلیف دے, وہ ہمارے جو ہے ہمیں ریلیف دے تاکہ جو ہے وہ ہم بہتر سے بہتر کارکردگی دکھا سکیں, ہم جو ہے وہ بہتر انداز میں جو ہے وہ معاملات زندگی چلا سکیں. اس سے ہٹ کے جو ہے وہ ہمیں یہ دیکھنا اور سوچنا چاہیے کہ جو تاجر کمیونٹی ہے, چونکہ فیصل آباد انڈسٹریل ہب ہے اور یہاں پر انڈسٹری جو ہے وہ بڑے پیمانے پر پائی جاتی ہے. اگر انڈسٹریل ہب کو ہی حکومت فیسیلیٹیٹ کرنے میں ناکام نظر آتی ہے تو پھر ہم جو ہے ظاہری سی بات ہے کاروبار جو ہے وہ ڈیفالٹ کی طرف ہی جائیں گے, اور اگر حکومت ہی ان ایریاز کو اور ان جو انڈسٹریل ہب ہیں ان کو فیسیلیٹیٹ نہیں کر پاتی تو پھر تاجر جو ہے وہ نقصان کی طرف جائے گا اور ان کا کاروبار ختم ہوگا. ناظرین, امید یہی کی جاتی ہے کہ حکومت جو ہے وہ اس بارے میں ضرور سوچے گی اور تاجر کمیونٹی کی بہتری کے لیے جو ہے وہ اقدامات ضرور اٹھائے گی. آج کے پروگرام کے ساتھ قائم احتشام اور ہماری پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اگلے پروگرام تک اللہ نے کے بنا.